ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله محترم حضرات نہایت ہی مختصر حمد و صلات کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید سورہ توبہ سے آخری رکوع سے پہلے رکوع کی ایک آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ متذکرہ آیت قرآنیہ کے تحت کچھ لب کشائی اللہ تبارک و تعالی سے دعا فرمائیں کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرما. ہم تمام شرکاء محفل کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ جمعے ہم نے یہ عرض کیا تھا وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اگر تم کامیابی اور فلاح چاہتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کثرت سے کیا کر. اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کثرت سے کرنا حماوت اللہ تبارک و تعالی کے ذکر میں منہمک رہنا، اس کی فضیلت کیا ہے؟ اور یہ بھی ہم نے عرض کیا تھا کہ دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا، جب آدمی گناہ کرتا ہے تو ایک سیاہ داغ اس کے دل پہ لگ جاتا، اس کا ازالہ اللہ تبارک و تعالی کے ذکر اور توبہ سے نہ کیا جائے تو پورا قلب اس کا سیاہ ہو جاتا. اللہ تبارک و تعالی
اس سے ہم مسلمانوں کو محفوظ رکھیں اور ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں مگن رہنے والی زبان ہم سب کو عطا فرمائے. آج ہم نے خاص عنوان تجویز کیا ہے معاشرے کے بگڑتے ہوئے ماحول, بچوں اور جوانوں کی بے راہ روی, اس کے اسباب کیا ہے, ہمارے نزدیک اس کے اور بھی اسباب ہیں لیکن اس کا ایک سبب بری صحبت بھی. اور یہ جو ہم نیکیوں سے اچھے ماحول اچھے کردار سے محروم ہیں اس کی ایک وجہ یہ ہے, اچھے لوگوں سے صحبت اچھے لوگوں سے دوستی سے ہم نے پرہیز شروع کر دیا. نہ اچھے لوگوں کی بات سنتے ہیں, نہ ان کی نشست میں بیٹھتے ہیں, نہ اچھے لوگوں سے دوستی رکھتے ہیں, نہ اچھے لوگوں سے تعلقات رکھتے ہیں. آدمی کی زندگی کو سنوارنے کے لیے, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ زندگی اور آخرت کو سنوارنے کے لیے اچھے دوست کا ہونا بھی بہت ضروری. جو آدمی اپنے اچھے دوست بنائے اچھے دوستوں میں بیٹھے وہ دنیا میں بھی فلاح پائے گا اور آخرت میں بھی فلاح پائے گا. جو آیت ہم نے سورہ توبہ سے پڑھی کہ ارشاد باری تعالیٰ ہوا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ, آپ جانتے ہیں کہ تقوی خوف خدا پرہیزگاری پر کئی مرتبہ ہم نے بہت کچھ کہا. اس کے بعد فرمایا اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو, کونوا مع صادقین اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ اچھوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقوی اور پرہیزگاری کا ذکر فرمانے کے بعد جس میں نماز روزہ حج اور زکات یہ سب تقوی میں آ گیا, اس کے بعد فرما کونوا مع صادقین اور اچھوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو مطلب کیا ہوا, اچھی صحبت اختیار کرو, اچھے لوگوں سے دوستی کرو. اور خود بخود ہی بات ذہن میں آتی ہے جب اچھے لوگوں سے صحبت اچھے لوگوں سے دوستی کرو تو برے لوگوں سے ہمیشہ محفوظ اور ہمیشہ بچے رہو. آج آپ نے دیکھا کہ ساری چیزیں بری صحبت سے سیکھی جاتی ہیں. مجھے بتائیے مذہب کی تبدیلی مسلک کی تبدیلی, آدمی سنی پیدا ہوا سنی گھرانے میں, ماں باپ سنی تھے, وہ بیر عربی کا شکار کیسے ہوا, اچھے لوگوں کی صحبت نہ ملی بری صحبت میں بیٹھا, سب کچھ تو اس نے کھویا یہاں تک کہ اپنا مذہب اور مسلک بھی کھو دیا. اور لوگوں نے ایک بات عام طور پر اپنی زبان پر سجا کر رکھی ہے کہ یاری کی یاری سے کام ہے, یار کی کرنی سے کیا کام. ہمیں تو یار کی یاری سے کام ہے, دوستانہ کرو, یار کی کرنی سے کیا کام ہے کہ ہمارا دوست کیا کرتا ہے اس کا محاسبہ ہم کائے کے لیے کرنے بیٹھے. ہم کوئی معتزم ہیں کہ لوگوں کے اعمال کا احتساب کرنے لگ جائیں. یہ بات عام لوگوں کی اصل میں زبان پر عزیزان گرامی پائی جاتی ہے. تو آج کی نشست میں یہ بتانا, دو عنوان ہیں, دوست اچھے رکھو اچھوں کی صحبت میں بیٹھو اور بروں سے پرہیز کرو. تو بروں سے پرہیز کرنا ایک الگ عنوان ہے. تو آج ہم وقت کی نزاکت, وقت چونکہ مختصر ہوتا اس لیے ہم ایک ہی گوشے کو بیان کریں گے کہ اپنے دوست اچھے بناؤ, اچھے لوگوں سے دوستی کرو اور اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھ. کونوا مع صادقین کے تحت اب ہم اپنے دلائل آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ارشاد ہوا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا, مشکا شریف میں حدیث موجود ہے. اچھی اور بری دوستی کا معیار اس حدیث میں بیان کر دیا. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آدمی کا دین اپنے دوست پر, یعنی آدمی وہی دین رکھتا ہے جو اس کا دوست رکھتا ہے. لہذا اب تم تلاش کرو کہ تمہاری دوستی کس سے ہے, یعنی تم جن دوستوں کے پاس بیٹھو گے اسی کے دین پر تمہارا خاتمہ ہوگا یا اسی کے دین کے ساتھ یا اسی لوگوں کے ساتھ اٹھائے جاؤ. تو اب اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھو, تمہاری دوستی جو ہے جن سے تم دوستی کرتے ہو تو کل قیامت میں انہی کے ساتھ اٹھاؤ جاؤ گے جن سے تمہیں دوستی ہے. اور آدمی کا دین اس کے دوست پر. اب دیکھ لو کہ جب دوستی دین بن گیا اور تمہارا دین وہی دین ہے جو تمہارے دوست کا,
اب فرماتے تم اس سے ٹٹولو اور دیکھو کہ تمہارا دوست کون. ایسا تو نہیں کہ تمہارا دوست قادیانی, ایسا تو نہیں کہ تمہارا دوست یہود, ایسا تو نہیں کہ تمہارا دوست کوئی بے دین بد مذہب ہے. تو تمہارا دین بھی اسی کے دین پر. اب ہم تم تلاش کر لو کہ تمہاری دوستی کس سے ہے. اللہ اکبر. آپ نے اور فرمایا کہ دوستی کی ہلاکتیں, اگر بد مذہب خراب اگر دوست ہوگا تو اس کا دین اسی کے دین پر ہے جو دوست کا دین ہوگا. اب تلاش کرو کہ تمہاری دوستی کن لوگوں سے, کن کے ساتھ بیٹھتے ہو, کن کے ساتھ اٹھتے ہو. تو اب ظاہر ہے کہ اب دوست اگر خراب ہوگا تو خراب بات ہوگی, دوست اگر اچھا ہوگا اس کے ساتھ دوستی ہوگی. اچھی ہم نشینی کے فضائل اور مناقب. ہم مشکا شریف فضائل صحابہ سے ایک دو حدیثیں رکھتے ہیں, اور یہ ہرچند کے الگ عنوان, مگر صرف اس کو اس تناظر میں جو عنوان ہم نے قائم کیا اس میں آپ ملاحظہ فرمائیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے والے حضرات, صحابیت کی تعریف میں ہمارے محدثین متفق. کوئی شخص حضور علیہ السلام کی خدمت میں بیٹھا, ایک کھڑی ایمان کے ساتھ ایک منٹ کی صحبت اسے حاصل ہو گئی, تو اس کے بعد سارے غوث اقداب جمع کر لیے جائیں تو اس شان کو نہیں پہنچ سکتے جو شان اس کی ہے جو ایمان کی حالت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا یا حضور علیہ السلام کی صحبت میں بیٹھا. یعنی حضور کی صحبت نے آدمی وہ جوہر پیدا کر دیے کہ سارے دنیا کے غوث اقداب جمع کر لیے جائیں اس شان کو نہیں پہنچیں گے جو اس شخص کی شان ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک گھڑی بیٹھنے والے کی بات. صرف گفتگو مکمل ہو جائے تو میں نے دو جملے کہے, یا تو حضور کی صحبت میں بیٹھا ہو یا حضور کو دیکھا. یہ میں نے اس لیے کہا کہ بعض صحابہ کرام علیہم رضوان نابینا, جیسے حضرت عبداللہ ابن مکتوم جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار کے بہت مشہور مؤذن بھی ہیں لیکن نابینا, آنکھوں سے بالکل انہیں نظر نہیں آتا مگر حضور کی صحبت میں بیٹھے, بظاہر آنکھوں سے نہ دیکھا مگر شرف صحابیت سے متمتع ہوئے. اس لیے اگرچہ آنکھ سے نہ دیکھا مگر حالت ایمان میں حضور کی کچھ صحبت اختیار کی, ظاہر ہے کہ صحابی بن گئے. اور جس حضور علیہ السلام کا صحابی بن گیا, دنیا بھر کے غوث اقداب اکٹھے کر لیے جائیں تو اس کی شان کو نہیں پہنچیں گے جو حضور کے دیکھنے والے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت اختیار کرنے والے کی شان. علماء نے غزوہ خیبر کے متعلق لکھا کہ جس وقت میدان جنگ گرم تھا ایک شخص حضور کی خدمت میں آیا اور آنے کے بعد کہنے لگا, میں آپ کے دست حق پرسپر اسلام لانا چاہتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دست شفقت بڑھایا, اس شخص نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر اسلام قبول کر دیا. اسلام قبول کرنے کے بعد کہنے لگا, اب مجھے کیا کرنا چاہیے؟ ظاہر ہے کہ غزوہ خیبر سامنے تھا, فرما تلوار اٹھاؤ اور اللہ کے راستے میں کود جاؤ. یہ صاحب اللہ کے راستے میں گئے اور اسی وقت جاتے ہی شہید ہو گئے. ایک نماز پڑھنے کا موقع نہیں ملا, ایک روزہ رکھنے کا موقع نہیں ملا, ایک پیسہ زکات دینے کا موقع نہ ملا, ایک عمرہ کی مہلت نہ ملی, زندگی کا ایک حج نہیں کر پایا, اسلام لاتے ہی شہید ہو گئے. اب دیکھیے حضور کی ایک منٹ صحبت کا اثر ملاحظہ فرمائیے کہ سرکار فرماتے ہیں, کیا تو سب سے کم مگر پایا سب سے زیادہ. کام تو بہت کم کیا, بڑا مختصر, مگر پایا اس نے سب سے زیادہ. کیا مطلب ہوا پانے کا؟ ایک منٹ حضور کی صحبت میں بیٹھنے میں اس میں وہ جوہر پیدا ہو گئے, وہ فضیلت پیدا ہو گئی کہ دنیا بھر کے غوث اقداب جمع کر لیے جائیں تو اس شان کو نہیں پہنچ سکتے جن شان کو وہ شخص, یعنی بالکل ایک گھڑی میں. یہ کیسے پہنچا؟ صرف حضور علیہ السلام کی ایک منٹ کی صحبت اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چند گویا سیکنڈوں کی زیارت نے اس کو اتنا عزیزان گرامی مشرف کر دیا. اسی فضائل صحابہ میں ایک حدیث شریف آتی ہے, فرما دیکھو میرے صحابہ کرام علیہم رضوان کو برا کہنے سے بچو سب اور گالیاں دینے سے بچو, اس لیے کہ میرے صحابہ کی شان کا عالم یہ. کون صحابی؟ جس نے حضور علیہ السلام کو دیکھا. فرمایا موازنہ کیجئے ہمارا اور صحابہ کرام علیہم رضوان عمل کے معاملے میں. فرمایا کہ تم میں کا کوئی شخص جو میری صحبت میں نہیں بیٹھا نہ میری زیارت کی ہے, بہت پہاڑ کے برابر سونا اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خیرات کر دے.
آپ عمرہ کرنے والے سے پوچھئے، حج کرنے والے سے پوچھئے کہ صاحب یہ احد پہاڑ کتنا بڑا پہاڑ، اور آج کل آپ جانتے ہیں کہ سونے کا بھاؤ کیا ہے، احد پہاڑ کے برابر سونا کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں قربان کر دے، اللہ کے راستے میں دے دے، اللہ کے راستے میں صدقہ کرے. فرمایا وہ شخص کے جس نے میری ایک جھلک کو دیکھا، جو جماعت صحابہ کرام علی مریدوان میں جو میری صحبت میں بیٹھا، وہ اگر ایک مد جو خدا کے راستے میں دے دے تو تمہارا سونا پہاڑ برابر سونا دینا میرے صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا. ایک مد کیا ہے؟ اگر آج ہم حساب لگائیں تو تقریباً ایک مد جو زمانے میں مد استعمال ہوتا تھا تقریباً یوں سمجھ لیں کہ سوا سیر کے برابر، سوا سیر کے برابر. یہ اس زمانے میں جس زمانے میں اوزان کا معاملہ تولا نہیں جاتا، پیمانوں کے حساب ہوتے تھے، پیمانوں میں بھر کے دیا جاتا، یہ ایک پیمانہ تھا جسے مد کہتے تھے. تو آج کل کے حساب سے اگر ہم لگائیں محققین نے، تو تقریباً وہ کوئی سوا سیر سوا کلو کا بنتا. ایک شخص بہت پہاڑ کے برابر سونا اللہ کے راستے میں دے اور ایک شخص ایک مد اللہ کے راستے میں دے، تو فرق کیا ہے کہ جس نے حضور کو نہ دیکھا وہ احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ کے راستے میں دے، اور جس نے حضور کو دیکھا حضور کی صحبت میں ایک منٹ کے لیے رہا وہ ایک مد اگر خدا کے راستے میں دے دے تو تمہارے پہاڑ کے درجے سے بھی کہیں زیادہ، اس سے بھی کہیں زیادہ. مجھے بتائی کہ یہ فضیلت کائی کی ہے؟ کون اماں صادقین کا جلوہ نظر آ رہا کہ حضور علیہ السلام کی صحبت میں ایک گھڑی بیٹھنے کا یہ اثر ہے کہ وہ ایک سوا کلو گندم اور جو اللہ کے راستے میں دے دے اور آپ سونے کا پہاڑ بھی دیں تو ان کے برابر نہیں پہنچ سکتے. تو آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے کا عالم کیا ہے. اللہ اکبر. ایک اور سن لیجیے، اگرچہ اس سے کئی راہیں نکلتی لیکن اس کا ایک جملہ ہمارے مضمون سے متعلق ہے، لحاظ و جملے کو سنیے، بلکہ برکت کے لیے پوری حدیث سنیے اور اس حدیث کا لطف حاصل کیجیے اور اپنی زندگی اپنی آخرت بنائی. امام راضی رحمت اللہ تعالی نے تفسیر کبیر میں اس کو پہلی جلد میں نقل فرمایا. اس وقت ہمارے سامنے صرف امام راضی کا حوالہ، ورنہ حدیث کی کئی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے جس کا میں ذکر کرنے لگا. امام راضی نے تفسیر کبیر کے پہلی جلد میں نقل فرمایا، ہم اس کا اردو میں ترجمہ اور آپ کی آسانی کے لیے اپنے لفظوں سے اس کو یعنی سمجھانے کی کوشش کرتے. یہ فرمایا کہ آدمی جب زندگی گزارے تو یہ چار اصولوں پر زندگی گزارے. چار سنہری اصول کیا ہیں جو آدمی کے زندگی کے رہنما اور رہبر ہوں؟ وہ چار اصول اپنے گرہ میں باندھیے. فرما ایک اصول تو یہ ہے کہ تم جب زندگی گزارو تو عالم ہو کر زندگی گزارو، عالم نہیں تو متعلم بن جاؤ، طالب علم بن کر زندگی گزارو. اگر تم طالب علم بھی نہیں تو علماء سے سننے والے یعنی علماء کی صحبت میں بیٹھنے والے بن جاؤ، اور اگر تم تیسرے درجے میں بھی نہیں تو تم ایسا کرو کہ علماء سے محبت کرنے والے بن جاؤ. چوتھی صورت تو یہ ہے آخری کہ علماء سے محبت کرنے والے بن جاؤ، اور پانچویں صورت تمہیں ہلاک کر دے گی، نہ تم عالم ہو نہ متعلم ہو نہ علماء کے پاس بیٹھنے والے ہو نہ علماء سے محبت کرنے والے ہو. اب کیا رہ گیا؟ پانچویں صورت. فرمائے پانچویں صورت تمہیں ہلاک کر دے گی. کیا مطلب ہو اس حدیث شریف کا؟ ہم اس کو آسان کر کے آپ کے سامنے رکھتے. آدمی جب اپنی زندگی گزارے تو یہ چار اصولوں کو ہمیشہ اپنا لے. عالم بن جائے. آپ جانتے ہیں کیا پاکستان میں 15 یا 16 کروڑ کی آبادی، 10 کروڑ بھی مسلمان مان لیے جائیں تو کیا 10 کروڑ عالم بن سکتے؟ ممکن نہیں. یہ ایک نظام قدرت کہ کوئی عالم ہو، کوئی متعلم ہو، کوئی فتویٰ مسئلہ پوچھنے والا ہو، کوئی سمجھانے والا مفتی ہو، کوئی بادشاہ ہو، کوئی رعایا ہو، کوئی استاد ہو، کوئی شاگرد ہو، کوئی جرنل ہو، کوئی اس کا ماتحت ہو. ظاہر ہے کہ کوئی بیمار ہو، کچھ ڈاکٹر ہو، سارے ڈاکٹر بن جائیں تو بیمار کہاں جائیں، اور سارے بیمار بن جائیں تو یہ کہاں جائیں. ایک نظام قدرت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا. تو تم جب زندگی گزارو تو عالم. اب پوچھو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو اور بھی دنیا کے بے شمار کام کرتے، ہم تو عالم بن نہیں سکتے، اب کیا کیا جائے؟ تو لیجیے صاحب، اگر تم عالم نہیں تو تم ایسا کرو کہ متعلم بن جاؤ، علم کے سیکھنے والے بن جاؤ. آپ نے دیکھا کہ مدارس میں جب کلاسیں پڑھائی جاتی، کوئی بچہ پہلی کلاس میں ہوتا،
کوئی دوسرے درجے میں، کوئی چوتھے درجے میں، ہماری یہاں آٹھ درجے جب آدمی پڑھ لے تو عالم بن جاتا. تو آج اگر وہ طالب علم ہے تو آٹھ سال کے بعد وہ عالم بن جائے گا. یہ دونوں باتیں بڑی آسانی سے سمجھ میں آ جائیں گی کہ بھائی عالم ہو، چلیے عالم تو نہیں ہو سکتا، اچھا متعلم ہو جائے، علم سیکھنے والا ہو جائے، یہ کسی حد تک ممکن، مگر آٹھ دس سال کے بعد وہ بھی عالم بن جائے گا. یہ تو دو طبقے. تیسرا طبقہ یہ کہ بھائی ہم، ہمارے پاس کہاں وقت ہے مدرسے میں داخلہ لیں، عالم بنے، درس نظامی پڑھیں، اور اس کے بعد دس پندرہ سال میں عالم بنے، کوئی شارٹ راستہ ہے؟ پر مگر ایسا نہیں تو تم عالموں کو سننے والے بن جاؤ، یعنی علماء کی صحبت میں کچھ دیر کے لیے بیٹھ، تاکہ ان سے کچھ لوگ سوالات پوچھتے ہیں تو کیا ہوگا کہ جب وہ سوال پوچھے گا تم بیٹھو گے، تمہیں وہ مسئلہ معلوم ہو جائے گا جو پوچھنے والے آدمی نے پوچھا. جیسا کہ ہم نے ابھی کچھ دن پہلے مشکات شریف کی پہلی حدیث پر کلام کیا، وہ یہ ہے کہ صاحب مشکات نے اپنی حدیث کا آغاز اسی حدیث سے کیا جس کو حدیث جبریل کہتے. وہ یہ صحابہ کہتے ہم نے دیکھا کہ ایک شخص کالے بالوں والا، نہایت سفید کپڑے پہن، نہایت حسین صورت حضور علیہ السلام کی خدمت میں آ گیا. آنے کے بعد گھٹنے سے گھٹنے ملا کر کے بیٹھ گیا. یہ عام عادت نہیں تھی کہ حضور سے کوئی گھٹنے سے گھٹنے ملا کر بیٹھ، بلکہ دور فاصلے بیٹھ، یہ عجیب آدمی ہے کتنے قریب آ، اور ایسے بیٹھ گیا جیسے اتحیات میں بیٹھ جاتے. سلام کیا اور اس کے بعد کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ بتائیے کہ اسلام کیا، ایمان کیا؟ حضور نے اسلام کی تعریف بیان، ایمان کی تعریف بیان کی، اس لیے کہ ہم وقت بچانے کے لیے اپنے موضوع پر آتے. پھر اس کے بعد کہنے لگا اچھا یہ بتائیے کہ احسان کیا؟ حضور نے فرمایا احسان یہ کہ جب تو عبادت کرے تو یہ سمجھ کے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہا، اور اگر یہ تصور نہیں کرتا تو یہ سمجھ لے کہ وہ تو تجھے ضرور دیکھ رہا. اچھا صحابہ کہتے ہیں ہم تعجب میں یہ کہ جو مسئلہ پوچھتا ایسے پوچھتا جیسے کہ معلوم نہیں، جب حضور مسئلہ بتاتے تو تحقیق کرتا، بالکل بالکل آپ نے ٹھیک کہا. ہم نے کہا پتہ نہیں کون سا ساحل، مسئلہ بھی پوچھ رہا اور تصدیق بھی کر رہا. پھر بعد میں کہنے اچھا یہ بتائیے کہ قیامت کب آئے گی؟ حضور نے فرمایا کہ جتنا تم جانتے ہو اتنا علم میرے پاس بھی قیامت، یعنی تم بھی جانتے ہو قیامت کب آئے گی، میں بھی جانتا ہوں قیامت کب آئے گی. تو فرمایا اچھا پھر ایسا کیجئے کچھ نشانی بتا دیجئے قیامت کی. حضور نے نشانی بیان فرمائی کہ جو پھٹے پرانے کپڑے پہننے والے لوگ جن کے پیروں میں جوتا نہیں ہوگا وہ بڑے بڑے محلوں میں پہنچ جائیں اور اپنے محلوں حویلیوں پر فخر کریں، اور قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ ماں اپنے آقا کو نہیں جنے گی. کیا مطلب؟ کہ بیٹے اپنے ماں باپ کے ساتھ وہ سلوک کریں جیسے غلام اور لونڈیوں کے ساتھ کیا جاتا، باپ کو ایسے پکارا جائے گا جیسے نوکر کو پکارا جاتا، ماں کو ایسے پکارا جائے گا جیسے لونڈی کو پکارا جاتا. قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ ماں اپنے آقا کو نہیں جنے. کہ بے شک آپ نے صحیح کہا. جب یہ اٹھ کر چلا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون شخص ایک تو بالکل آپ کے قریب آن کر بیٹھ گیا اور مسئلہ پوچھ رہا جیسے کہ جانتا نہیں، اور جب آپ مسئلہ بتا رہے تو تصدیق بھی کرتا، بالکل بالکل آپ نے ٹھیک کہا. فرمایا تم پہچانے یہ کون شخص؟ کہا جی اللہ اس کا رسول بہتر جان. فرمایا یہ جبریل علیہ السلام تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. یہ جبریل کیا مطلب ہوا کہ انہوں نے حضور علیہ السلام سے چار پانچ سوال کیے اور حضور جب جواب دیا، سائل ہے پوچھنے والا، جواب دینے والے حضور علیہ السلام، لیکن جو حضور تھم نشی ہیں انہیں یہ مسئلے معلوم ہو گئے جو جبریل امین نے پوچھا. تو آپ کسی عالم کے پاس بیٹھ جائیں تو اس سے ایک آدمی مسئلہ پوچھنے آئے گا، آپ خالی چپ چاپ بیٹھیے سنیں گے آپ، پتہ وہ مسئلہ آپ کو یاد ہو جائے گا، کہیں سے ٹیلی فون آئے گا کبھی فلاں آدمی نے یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا، کیا حکم شرع؟ عالم مسئلہ بیان کرے گا، مسئلہ آپ کو معلوم ہو جائے. جب آپ عالم کی صحبت میں بیٹھیں گے، دس بیس آدمی آئیں وہ اپنے اپنے مسائل بیان کرے، اور عالم ان سے اب مسائل کا جواب جب دے گا وہ سارے مسائل جو ہے آپ فوراً سیکھتے رہیں گے. مگر ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، کیونکہ عالم کا کام یہ ہوتا ہے کہ نبض پر قوم کے ہاتھ رکھے. ہم نے یہ دیکھا اور یہ خوب یاد رکھے، جب کسی عالم کے صحبت میں بیٹھیں چپ چاپ بیٹھیں، یہ دیکھیں کہ یہ بول کیا رہا اور ہمیں کیا سننا، خاموشی کے ساتھ سنتے رہیں، سب یاد کر کری. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے، جب بھی کسی شہر جاؤ، کہیں بھی دورہ کرو، یہاں تک کہ مدینہ منورہ جاؤ، مکہ مکرمہ جاؤ، دنیا کی کسی شہر میں جاؤ، وہاں پوچھ کر علماء کے پتے، علماء سے ملو وہاں کے، اور ملنے کے بعد ان کی صحبت میں بیٹھ، اور صحبت میں بیٹھنے کے بعد کیا کرو، بغیر اجازت کے ان سے مسئلہ مت پوچھو.
اجازت لے کر کے مسئلہ پوچھو. اور ہم نے مشاہدہ یہ کیا, اللہ اکبر, تو جب دور بگڑتا جا رہا بے راہ روی, تو سب بے راہ روی کا شکار. ایک آدمی آن کر ہم سے طلاق کا مسئلہ پوچھتا, ایک صاحب یوں ہی ہمارے برابر میں بیٹھے ہوئے, اب وہ مسئلہ پوچھ رہا کہ صاحب لفظ طلاق یہ, اس نے یہ جملے کہے, ابھی ہم سوچ رہے ہیں اس کو جواب کیا دیا جائے, مگر وہ سننے والا خود شروع ہو جاتا, اس کو طلاق کا مسئلہ بیان کرنے لگ جاتا, کوئی مسئلہ نماز کا وہ اس کو بیان کرنے لگ جاتا. ہم اس کو مسئلہ یاد دینے کہتے نہیں, دیکھو ہم تو بہت کم پڑھے لکھے آدمی ہیں, یہی آپ کو صحیح بتائیں, یہی آپ کو بتائیں گے کہ طلاق کا صحیح مسئلہ کیا, یہی آپ کو بتائیں گے سجدہ سہو اور نماز کا مسئلہ کیا, تب ان کی بتی جلتی رہے نہیں. تو بھیا ایک مسئلہ آدمی عالم سے پوچھ رہا, آپ تو خاموش بیٹھ کر کے سنیے, لوگ خود ہی مسئلہ بتانے شروع کر جاتے, اس کا بھی خیال رکھیں, یہ بھی ایک بہت بڑی بیماری. خاموش بیٹھ کر کے سنیے, 10-20 مسئلے جب پوچھے جائیں تو وہ عالم جب سب کا جواب دے گا, یہ سارے مسئلے آپ کو بھی یاد ہو جائیں گے. کیا مطلب ہوا, یہ زندگی گزارنے کا تیسرا اصول ہے, اچھی صحبت, عالم کی صحبت میں بیٹھو تاکہ دین اس سے بھی آتا, دین اس سے بھی سیکھا جاتا, اچھی صحبت اور اچھی صحبت میں بیٹھنے سے بھی دین سیکھا جاتا. بے شمار لوگوں کو دیکھیے, اب ہم نے اپنا تجربہ کیا, بالکل قطن پڑھے لکھے لوگ نہیں, لیکن علماء میں بیٹھنے کی وجہ سے بے شمار مسائل ان کو یاد ہو. اعلی حضرت صاحب نے بریلوی رحمت اللہ علیہ کے زمانے, ان کے خادم تھے حاجی کفایت اللہ صاحب رحمت اللہ تعالی, بالکل ان پڑھ تھے, علی بے نہیں جان, مگر برابر اعلی حضرت کی خدمت میں بیٹھ, جو آدمی مسئلہ پوچھتا وہ اپنے ذہن میں تازہ کر کے یاد کر لیا کرتے. اور اس کے بعد جب اعلی حضرت کا وصال ہوا تو کسی علماء کی جماعت میں اختلاف ہوتا کہ یہ مسئلہ کیسا, تو کہتے چلو حاجی صاحب سے پوچھتے, حالانکہ حاجی صاحب تو بالکل ان پڑھ آدمی. یہ پوچھا جاتا کہ حاجی صاحب یہ بتائیے کہ جب آپ اعلی حضرت کے حجرے میں موجود ہوتے, کوئی آدمی اس نے یہ مسئلہ اعلی حضرت سے پوچھا, کسی عالم نے یہ مسئلہ پوچھا, کہاں پوچھا, کیا جواب دیا تھا اعلی حضرت نے, تو حاجی صاحب بتا دے کہ یہ جواب دیا, اس وقت تو مسئلہ حل ہو جاتا. جب کتاب و سنت میں نکالتے تو ظاہر ہے کہ وہی مسئلہ حق اور ثواب نکلتا جو اعلی حضرت فاضل بریلوی میں بیان کیا. بہت ساری باتیں اچھے لوگوں کے صحبت میں بیٹھنے سے آتی, یہی پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ, کونوا مع الصادقین, اور دیکھو اچھوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور اس کے بعد ایک بات کہیں رہ نہ جائے, وہ یہ ہے, فرما اچھا یہ تو ہو گئے تین اصول, اب چوتھا اصول کیا ہے؟ فرض کیجیے آج کل کراچی کا ماحول, نہ آپ عالم بن سکتے نہ متعلم بن سکتے, اور آپ کے پاس اتنا بھی وقت نہیں کہ کسی عالم کے صحبت میں 15-20 منٹ آپ آن کر کے بیٹھ. اللہ اکبر, ایک تو آنے جانے کا راستے کا مسئلہ, ایک تو بجلی کا مسئلہ, گھنٹوں آنے جانے میں لگ جاتے, کچھ وقت آرام کے لیے ملتا. مولانا اس مصروف دور میں کہاں کسی کے پاس کتنا وقت ہے کہ کسی عالم کے پاس بیٹھ کر کے کچھ وقت گزارے. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کرم دیکھیے کہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے کو بھی دیکھ رہے جو گزر گیا, جو گزرنے والا تھا, ما کان وما یکون, جو ہونے والا وہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر میں تھا. جیسا کہ قرآن مجید فرقان حمید ارشاد فرما, وعلمک ما لم تکن تعلم, میرے محبوب ہم نے تجھے سب کچھ وہ سکھا دیا جو تو نہیں جانتا تھا. حضور نے دیکھ لیا اپنی دور بھی نگاہوں سے کہ میرے غلام بہت مصروف ہوں گے, کوئی تو ایسے بھی ہوں گے کہ جن کے پاس علم سیکھنے کا وقت نہیں ہوگا, اور نہ عالم بننے کا وقت, نہ متعلم بننے کا وقت, نہ علماء کی صحبت بیٹھنے کا وقت, اس لیے ان کو تیسرا راستہ چوتھا راستہ ضرور بتا دیا جائے تاکہ ان کی نجات کے لیے وہ کافی ہو. سبحان اللہ, فرما اچھا آپ سنو, تین راستے تو یہ ہو گئے نجات کے کہ تم عالم متعلم بن جاؤ, علماء کے پاس بیٹھنے والے, علماء کے سوم بیٹھنے والے بن جاؤ. اگر ان تینوں باتوں پر بھی عمل نہیں کرتے تو علماء سے محبت کرنے والے بن جاؤ, علماء سے محبت کرنے والے بن جاؤ, تو یہ چوتھا راستہ نجات کا ہے. اور سنو, پانچویں کوئی راہ نجات کی نہیں ہے. اب کیا ہوں, مطلب طے ہو گیا کہ نہ عالم بنے, نہ متعلم بنے, نہ علماء کے پاس بیٹھے, نہ علماء سے محبت کرے, اب سمجھ لو کہ ایمان سے بالکل کورا ہے. یہ پانچویں راہ اور یہ پانچواں راستہ ہے کہ جس میں نجات نہیں ہے. یہ چار اصول کے مطابق عزیزان گرامی زندگی گزاری جائے. اللہ اکبر, ایک حدیث مجھے اور یاد آ گئی. سبحان اللہ, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی, ایک بلکہ پہلے ایک اور حدیث بتاتا ہوں جو حال کے مطابق. آپ کہیں کہ بھئی آج کل تو بڑا بیر عربی کا دور ہے, ہماری خواہش تو یہ تھی کہ غوث اعظم کے صحبت میں بیٹھ, بڑی اہمیت کی بات سنی, ہماری خواہش یہ تھی کہ علامہ راضی کے صحبت میں بیٹھ,
امام غزالی کی صحبت میں بیٹھ، صحابہ کرام علی رضوان کی صحبت میں بیٹھ، اور کوئی عجب نہیں کہ ہم میں کبھی کبھی یہ بھی خواہش ہوتی ہے کہ سبحان اللہ ہم صحابہ کرام علی رضوان کے دور میں ہوتے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں بیٹھتے. مگر ایک نقطہ یہاں یاد رکھے، اس پر پورا باب اور پوری تقریر کبھی زندگی نے وفات کی تو ہم انشاءاللہ بیان کریں. ایک صحابی تھے غالباً حضرت حذیفہ تھے، کچھ یاد پڑ رہا، ان کے صاحبزادے یا اور صحابہ کرام علی رضوان پر بھی روایت، وہ اپنے ابا سے کہتے سبحان اللہ آپ کتنے خوش نصیب ہیں، حضور کی صحبت میں بیٹھتے، حضور کو چلتا ہوا دیکھتے، حضور کو پھرتا ہوا دیکھ، حضور کو کھاتا ہوا دیکھ، حضور کو پیتا. کاش کہ ہم بھی اس زمانے میں ہوتے تو حضور کی اسی طرح زیارت کرتے، حضور کے اسی طرح دیدار سے متمتع ہوتے، حضور کی صحبت میں بیٹھ کر خوب لطف حاصل کرتے. صحابہ کرام علی رضوان اپنی اولادوں کو ڈانٹ دیتے، خبردار اس کی خواہش مت کرنا، اس لیے کہ ہم نے حضور کی صحبت میں رہ کر وہ مشقتیں وہ مصیبتیں اٹھائیں کہ اس کا اگر ہزارواں حصہ بھی تم پر آ جائے تو تمہارے پائے استقلال متزلزل ہو جائیں. یہ خواہش مت کرو کہ ہم حضور کے زمانے میں ہوتے تو کیا کرتے، اس لیے کہ ہم نے تو وہ صحبتیں وہ مصیبتیں اٹھائیں کہ اس کا ہزارواں حصہ بھی تم پر آ جائے تو تمہاری استقامت کے پائے میں لغزش آ جاتی. وہ تو دوری اور تھا، وہ تو صحابہ کرام علی رضوان ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کر دیے جو ہر مصیبت اور صحبت کا ڈٹ کر مقابلہ کیا کرتے تھے. یہ دور تو اور تھا، مگر میں آپ کو ایمان تازہ کرنے والی بات بتا دوں بھائی، یہ خواہش ہر ایک آدمی کے سینے میں کروٹ لے رہی ہے نہیں. میں حضرت ابو ہریرہ کی صحبت میں ہوتا، میں غوث اعظم کی صحبت میں ہوتا، میں خواجہ غریب نواز کی صحبت میں ہوتا، کتنا مزہ آتا. سبحان اللہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک شخص یہی مسئلہ پوچھ لیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کہ ہم ایسے آدمی سے دوستی کرنا چاہتے اس سے ہمیں الحاق نہیں، اس سے متعلق نہیں، وہ گزر گئے پرانے دور میں اور ہم اس دور میں. جیسے ہماری خواہش ہے بہت بڑے بڑے بزرگوں کے ساتھ بیٹھتے اور ہم تو اس ایسے دور میں ہیں، تو اب کیا کیا جائے؟ ایسے آدمی سے محبت ہو جس دنیا میں نہ ہو، اس کے لیے کوئی مسئلہ؟ اللہ اکبر، اس صحابی نے تو قیامت تک کے لیے ایک مسئلے کا حل پیش کر دیا. اللہ اللہ، حالانکہ وہ تو خود حضور علیہ السلام کے دربار، یہ میں سماجتا ہوں کہ ہم پر احسان کرنے کے لیے انہوں نے یہ مسئلہ حضور سے پوچھ لیا کہ جس سے آدمی کو محبت ہے مگر وہ دنیا میں نہیں، ہمارے سامنے نہیں، تو اس کا کیا ہوگا؟ سبحان اللہ، سرکار فرماتے سنو، اگر جس سے تمہیں سچی محبت اور یہ خواہشوں سے ہم نشینی اور وہ تمہارے دور میں نہ ہو، پچھلے کسی دور میں گزرا ہو، تو سنو کل قیامت میں تم انہی کے ساتھ اٹھاؤ جاؤ گے، انہی کے ساتھ اٹھاؤ جاؤ گے جس سے تمہیں محبت ہے. لیجیے، حضور علیہ السلام نے سال، ہفتے، مہینے، سن کی ساری قیدوں کو عزیزان گرامی ہٹا دیا، اور 1400 سال سے پرانے بزرگوں سے اگر تم محبت کرو گے اور سچی محبت، ان سے ہم نشینی کی خواہش اور ان کی اطاعت اور فرما برداری، اگر جو اس معیار پر تم پورے پورے نہیں اترے مگر سرکار نے یہ سنت دے دی کل قیامت میں تم اسی کے ساتھ ہو گے جس سے تم محبت یا جس کی صحبت اور مصاحبت کہ تم خواہش مند ہو. تو آپ نے دیکھا اس سے بڑھ کر کے پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کرم کیا ہوگا. فرما کونو ما صابتین، اور دیکھو اچھوں کے ساتھ ہو جاؤ، یعنی بری صحبت سے بچو اور اچھوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو دوست اب عام طریقے سے سوچ لے کہ اس کا دوست کون ہے، اگر اس کا دوست خراب ہے تو آدمی کا دین اسی کے دین پر ہوگا، اور فرما وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے وہ صحبت، جو جس سے وہ اس کو صحبت، بلکہ یہ تک فرما دیا گیا کہ بعض لوگ جب اچھی صحبت میں بیٹھیں گے، علماء، مشائخ، یہ عام دیندار لوگوں کی صحبت میں بیٹھیں گے تو کل قیامت میں اگر یہ اچھے ساتھیوں کے دوسرے ساتھی کسی تعلیم میں نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے، دین میں تساہل کی وجہ سے، روزہ نہ رکھنے کی وجہ سے، کوئی اور عام تساہل جو دین میں پیدا ہوا، اگر یہ جہنم میں چلے گئے تو وہ دوست جو ان کے جنت میں ہوں گے رب کریم سے کہیں گے مولانا، مولا یہ ہمارا دوست تھا، ہم تو جنت میں آ گئے مگر یہ شخص تو جہنم میں ہے، اس سے غلطیاں ہو گئیں، اس سے تساہل ہو گیا، اس سے گناہ ہو گئے، مگر یہ ہمارا دوست تھا، ہماری صحبت میں بیٹھتا، ہم تو جنت میں آ گئے، مولا ہماری ان دوستوں کا بھی کچھ معاملہ کر دے. اللہ اکبر، رب کریم فرمائے گا عام نیک لوگوں کو ادھر آؤ اور جاؤ تم جہنم میں، جس کو تم جانتے ہو ہاتھ پکڑ کر کے باہر کر دو، جس کو تم جانتے ہو ہاتھ پکڑ کر اور اسے جہنم سے نکال دو. بلکہ ہم نے حدیث میں تو یہ تک پڑھا، کسی عالم دین کو کسی آدمی نے
وضو کرتے وقت ایک لوٹا بھر کے پانی بھی دے دیا ہو وہ عالم دین اس کی مغفرت کا سامان کرے گا. اللہ اکبر کہ یہ وہ شخص ہے کہ جب میں وضو کر رہا تھا اس نے ایک لوٹا پانی بھر کر کے مجھے دیا تھا تو میں عرض کر رہا تھا کون ما صادقی اپنے دوستوں کو تلاش کرو کہ تمہارا دوست کیسا. اگر تمہارا دوست اچھا ہے تو دنیا میں بھی تمہاری راحت ہوگی اور آخرت میں تمہارے لیے راحت ہوگی, اور اگر تمہارا دوست خراب ہے پھر بات یہی ہوگی ہم تو ڈوبے ہیں سنم اور تم کو بھی لے ڈوبیں گے. تو یہ بری دوستی کے بڑے مہلک عزیزان گرامی اثرات جس سے ہر آدمی کو بچنا بے انتہا عزیزان گرامی ضروری. اب آئیے ایمان اثر و حدیث سن کر اپنے بیان کا تتمہ کرتے. اعلی حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی کے والد گرامی اپنے زمانے کے بہت بڑے محقق اور مفتی حضرت اللہ مولانا نقی علی خان رحمت اللہ تعالی یہ بات اپنی کتاب فضل العلم والعلماء میں نقل فرمائی. ارشاد فرماتے ہیں کہ کل قیامت میں یعنی حدیث کل قیامت میں رب کریم امت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علماء کو ارشاد فرما کہ جاؤ تم نے دنیا میں بہت دین کی خدمت کی ہے اور میرے حبیب کے دین کو تم نے چمکایا, میرے بھیجے ہوئے دین کی تم نے خدمت کی, اب تمہارا سلا یہ کہ تم سیدھے جنت میں چلے جاؤ. یہ سیدھے جنت میں جانے لگیں گے تو بالکل جنت میں جانے سے پہلے ان کو روک لیا جائے گا کہ ٹھہر جا داروغائے جنت رضوان ان سب کو روک لیا. یہ سب پریشان اللہ کی طرف سے تو اذن مل گیا کہ جاؤ جنت مگر روک کائے کے لیے گئے, پریشانی کیا معاملات, مگر وہاں تو حکم کیا ہے قرآن مجید فرقان حمید جب اللہ تعالیٰ نے حکم کر دیا اللہ نے اذن کر دیا لا تبدیل لکلمات اللہ پھر اللہ کی باتیں بدلی نہیں جاتی کس لیے روکا گیا. ان سے ارشاد ہوگا کہ ایسا نہیں کہ اللہ نے کوئی اپنا فیصلہ بدل لیا یا تمہیں جنت سے واپس کیا جا رہا, تمہیں جنت میں جانے سے اس لیے روکا گیا کہ تم تو جنت کے مستحق ہو گئے, تم پر تو جنت واجب ہو گئی, مگر کیا تم اکیلے جنت میں جا رہے, تم اکیلے جنت میں جا رہے, یہ جو تمہارے ماننے والے پریشان لوگ تمہاری صحبت میں بیٹھتے تمہاری خدمت کرتے اور تمہارے ساتھ بیٹھتے اٹھتے تم سے محبت کرنے والے, تم ان پر شفقت مہربانی کرو واپس جاؤ اور ان کی سفارش کرو اکیلے مت جاؤ ان کو بھی ساتھ لے جاؤ. لیجئے صاحب وہ اکیلے نہیں جائیں گے بلکہ اپنے ساتھ ان لوگوں کو لے جائیں گے جو ان کی صحبت میں بیٹھنے والے لوگ تھے عزیزان گرامی. تو اب آپ نے سمجھ لیا کہ اچھی صحبت جو ہے وہ سب کچھ آدمی میں عزیزان گرامی جوہر پیدا کر دیتی ہے. اب آئیے اس پورے فلسفے کو لپیٹ کر ہم مولانا روم کی زبانی سناتے کہ بات آپ کے دلوں میں راسخ ہو جائے کہ اچھی صحبت کے ثمرات کیا, بری صحبت کے ثمرات کیا. مولانا کی عادت گھنٹوں تقریر کرنے کے بجائے ایک مختصر حکایت بیان کر کے واقعے کو دل میں سما دیتے, یعنی آدمی کے دل میں راسخ ہو جاتا ہے. وہ اللہ تعالیٰ مولانا روم کے مزار پر انوار کو رحمت و رضوان سے بھر دے. مولانا روم اس کو سمجھاتے کس طریقے سے عامیانہ زبان میں سمجھا کر کہ آدمی کے ذہن میں بات ہو جائے. فرماتے ایک شیر کا بچہ, ایک شیرنی نے بچے دیے تو ایک بچہ بکریوں کے ریوڑ کے ساتھ مل گیا, اب جیسے بکرا بکری کرتی وہی شیر بھی کرتا, اسے پتا ہی نہیں کہ میں شیر. لیجیے صاحب بکرا اور بکری کے ساتھ رہنے لگا, انہی کے ساتھ اٹھ رہا ہے انہی کے ساتھ بیٹھ رہا ہے اور اپنے آپ کو بکرا بکری سمجھ رہا ہے. ایک عرصہ گزر گیا, ایک دن مولانا روم کہتے ہیں شیر نے دور سے دیکھا, ارے ان کا تو اپنی برادری کا آدمی پر اس کو تو بکرے بکریاں سینگ مانگ رہی اور یہ بھاگ رہا بکروں سے, یہ تو کیا ہو گیا اس کو. شیر نے کیا کیا مولانا کہتے ہیں ایک دن شیر نے اس سے خفیہ ملاقات اور وہ کانپ رہا تھا شیر, اس نے کہا مت گھبرا میں بھی تیری برادری کا آدمی ہوں جنگل کا. انہوں نے کہا حضور آپ کہاں جنگل کے بادشاہ ہم کہاں بھیڑ بکریوں کی مخلوق, تو آپ تو جس کو چاہتے ہیں نوالا بنا دیتے. انہوں نے کہا نہیں, بڑی اس کو شفقت اور مہربانی اس کی ہمت بندھائی. اس نے کہا میں تجھ کو بتاتا ہوں کہ تو کیا ہے میں کیا. مولانا روم کہتے ہیں اس شیر کے بچے کو لے گیا, لے جانے کے بعد ایک چشمے کے قریب پہنچا کہ جہاں جھانکنے سے اپنا عکس نظر آتا. مولانا روم کہتے ہیں کہ دیکھ میں ابھی
جھانک رہا ہوں، تو ذرا مجھے دیکھ کے میری شکل کیسی، میری مونچھیں کیسی، میرے کان کیسے، میری شکل کیسی، خوفناک خطرناک۔ انہوں نے دیکھا، اب کہنے لگے تو میرے ساتھ کھڑے ہو، اور شیر سے کہا، شیر نے کہا تو بھی اس چشمے میں جھانک، یہ دیکھ کے میرے اور تجھ میں کوئی فرق نظر آ رہا؟ شیر کا بچہ بھی اس تالاب میں جھانکنے لگ گیا۔ شیر نے، مولانا کہتے ہیں کبھی شیر کو دیکھا، کبھی اپنے آپ کو دیکھا، دیکھا کہ مونچھیں اسی طریقے سے ہیں، سر اسی طریقے سے، کان اسی طریقے سے ہیں، اور ہیبت ناک شکل اسی طریقے سے۔ اس نے یقین دلایا کہ تو کوئی بکرا نہیں ہے، بے وقوف آدمی تو بکروں میں رہ کر بکرا بن گیا، ارے تو شیر۔ جب اس کو یقین آ گیا، یقین آنے کے بعد وہ آیا جناب اپنے بکریوں کے ریوڑ، اور اپنی خطرناک آواز نکال کر کے ہو جب کیا، سارے بکریاں بھاگ گئیں۔ بتانا یہ ہے اے مرد مومن، ذرا اپنی شکل آئینے میں دیکھ، تو ہے کیا؟ تو اللہ کا بندہ ہے، تو پیارے مصطفیٰ کا غلام، تو گویا بزرگوں کا غلام، ذرا اپنی شکل آئینے میں دیکھ، تیری ذمہ داریاں کیا ہیں؟ تو مرد مومن، تو مسلمان، کہاں بھیڑ بکریوں میں رہ کر تو بھیڑ بکری بن گیا، یعنی بری صحبت میں رہ کر تو بھیڑ بکری بن گیا، تو اچھے لوگوں میں آ تو تجھے پتا لگے کہ تیرا مقام کیا ہے، اور تیرا گویا اصلیت، تیری حقیقت، تیری کیا ہے۔ کون ما صادقین، دیکھ اچھوں کے ساتھ ہو جاؤ، اور جو اچھوں کے ساتھ ہوگا کل قیامت میں انہی کے ساتھ ہوگا تو کیا ہوگا، عزیزان گرامی، نجات کا راستہ آسان ہو جائے۔ اللہ اس کے رسول کا وعدہ، رب کریم فرما تو اچھوں کے ساتھ جب ہو جاؤ تو اچھوں کے ساتھ اٹھائے جاؤ، اور حضور فرما تو جن دوستوں کے ساتھ تمہاری دوستی ہوگی انہی کے ساتھ قیامت میں اٹھائے جاؤ، تو سبحان اللہ کتنی عظیم دوستی ہوگی ہماری۔ ہم حضور غوث اعظم کو دوست رکھتے، صدیق اکبر کو دوست رکھتے، فاروق اعظم کو دوست رکھتے، صحابہ کرام علی رضوان کو دوست رکھتے، حضور علیہ السلام کے سچے پکے غلام ہیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی کون ما صادقین کے طفیل، کل قیامت میں ہم اسی جماعت کے ساتھ اٹھائے جائیں گے۔ جس جماعت سے ہمیں محبت، جس جماعت سے ہمیں عشق، جس جماعت سے ہمیں الفت ہے، رب کریم بری صحبت سے بچائے، ہم سب کو اچھی صحبت اختیار کرنے اور اچھا دوست بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ، الا البلاغ۔